11 بجے پیٹرول ڈلوا کے ایک اسپیشل بکے تیار کروا کے اور ہینڈسم بن کے جا رہا ہوں ایک اسپیشل پرسن سے ملنے جو میرے دل کے بہت قریب ہے. سفر کٹھن ہوگا لیکن میں بھی ریزیلینٹ ہوں اسپیشل پرسن سے ملنے کے لیے. میری آئیڈیل پرسنالٹی جن سے میں ملنے جا رہا ہوں اور ان سے میں بہت زیادہ انسپائر بھی ہوں. تو جلال پور پیر والا کے ان رستوں سے میں پہلی مرتبہ گزر کے جا رہا ہوں. مجھے نہیں پتا کہ آگے کتنی مشکلات مجھے فیس کرنی پڑیں گی لیکن سفر ضرور کٹھن ہے. لیکن پرسنالٹی ایسی ہے جن کو دیکھ کے سارے سفر کی تھکاوٹ دور ہو جائے گی. جلال پور پیر والا سٹی سے تقریباً 25 کلومیٹر میں آگے جا رہا ہوں. لائک خان بیلا روڈ سے آگے جا رہا ہوں اور آگے راستے میں مجھے سیلابی پانی بھی نظر آتا ہے جس کے اندر سے مجھے بائک چلانی پڑی ہے. آپ لوگ بھی بہت زیادہ کنفیوز ہوں گے کہ کسور کس سے ملنے جا رہا ہے آخر اتنا تیار شیار ہو کے بکے لے کے, اور وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میری فیوریٹ پرسنالٹی ہے. I know you all people are curious about that personality but don't worry, میں ابھی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. تو جو میری آئیڈیل پرسنالٹی ہیں جن سے میں بہت زیادہ انسپائر ہوا ہوں ریسنٹلی وہ ہیں ہمارے سر سینیٹر مشتاق احمد جو کہ فلسطین سے ہو کر آئے ہیں اور اب فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں لوگوں کے گریوینسز بانٹ رہے ہیں. I was waiting for him کیونکہ آگے جو راستہ تھا وہاں پہ گڑھے تھے اور کشتیاں چل رہی تھیں لیکن بائک تھی میرے پاس تو اس لیے مجھے مسئلہ ہو رہا تھا کہ میں آگے کیسے جاؤں. تو میں ان کی گاڑیوں کے پاس رک جاتا ہوں, تقریباً 1 گھنٹہ ویٹ کرتا ہوں اور وہاں پہ مزمل بھائی آ جاتے ہیں تو ان سے ملاقات ہوتی ہے اور وہ میڈیا کوریج کر رہے ہیں ان کی. تو انہوں نے بتایا کہ وہ ابھی پہنچنے والے ہیں. تو جیسے ہی پہنچتے ہیں تو میری ملاقات ہوتی ہے. فرسٹلی میں اپنی آئیڈیل پرسنالٹی سے گلے ملتا ہوں اور پھر ان سے غزہ اور فلڈ افیکٹڈ ایریاز کی باتیں کرتا ہوں. تو کچھ لائیو آپ سنیں. چلیے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ سے مل کے. آپ کی ڈیڈیکیشن اور آپ کی ساری ویڈیوز ہم دیکھتے رہے ہیں کہ آپ پہ کس طرح اسرائیلیوں نے ظلم بھی کیا, پھر بھی آپ ادھر سے ہو کے ہمارے پاس آئے ہیں افیکٹڈ ایریا میں ہیلپ کرنے. بس وہاں بھی مظلوم ہیں اور یہاں بھی مظلوم ہیں, اور جہاں مظلوم ہوں گے میں مظلوموں کے ساتھ کھڑا ہوں گا, اور بے بس ہوں گے تو ان کا سہارا بننے کی کوشش کروں. میرا ایمان کا تقاضا ہے, پاکستانیت کا بہت تقاضا. بہت شکریہ. بہت شکریہ. آپ لوگ تو خود بہت متاثرہ ہیں, بے بس ہیں. ہمارا فرض ہے کہ آپ کو پھول لا کے دیں. ہم آپ سے انسپائر ہیں. آپ لوگوں کی محبت ہے اور یہ فلسطین کے لیے, مسجد اقصیٰ کے لیے, غزہ کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو قبول کریں اور آپ لوگوں کو بہترین اجر دے اس کا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. تو سر سے میری اس طرح ملاقات ہوتی ہے. لٹرلی ہی از ویری ڈاؤن ٹو ارتھ اینڈ ہمبل پرسنالٹی آئی ہیو ایور سین. تو لوگوں سے مل رہے ہوتے ہیں, لوگوں کے گریوینسز بانٹ رہے ہوتے ہیں, ادھر سے فلسطین کے حال بھی دیکھ کے آئے ہیں. یار لٹرلی لیڈر کہلانے کے لائق بھی یہی ہیں اور ان کو لیڈرشپ میں آنا بھی چاہیے. اسرائیل میں ایز اے ہاسٹیج بھی 3 to 4 days رہے ہیں, وہاں پہ ظلم بھی برداشت کیے ہیں. وہاں سے جیسے ہی فری ہوئے ہیں تو اپنے ملک واپس آئے ہیں اور اپنے ملک کے لوگوں کے درد بانٹتے ہیں. ہمارے جلال پور پیر والا میں آئے ہیں, اس سے پہلے KPK میں گئے ہیں. اللہ ان جیسی شخصیات کا سایہ ہمارے ملک پہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے اور آئی وش کہ یہ لیڈرشپ میں آ جائے. لانگ اسٹوری شارٹ, آج کا منی ولاگ اتنا تھا. ہوپ سو یو پیپل لائک اٹ. جلدی سے مجھے فالو کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جزاک اللہ.